गलत है कहना छोड़ दो, वहाबियों को फोड़ दो, के मार के धसोड़ दो, जहां मिले खकोड़ दो, के गर्दने मरोड़ दो, जहां मिले खकोड़ दो, के गर्दने मरोड़ दो, के आएगा बड़ा मजा, रजा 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 रजा। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे नाज़रीन बखैरियत होंगे। अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखे और अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और सलामत रखे। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में हम आपको सुनाने वाले हैं वहाबियों को गालियाँ देना 2 रकअत नफल का सवाब है। ये फ़िरका परस्त मौलवियों का बयान है जो कि फ़िरका वारियत की आग में जल रहे हैं। वो एक दूसरे पर ऐसे फतवे लगाते हैं और ऐसी गालियां देते हैं जो कि इंसान के साथ ज़ेब नहीं देती, इंसान के लिए मुनासिब नहीं है। और एक आलिम आदमी अगर ऐसी गंदी गालियां और ऐसी ज़बान चलाए तो उनके लिए तो बहुत ज़्यादा नामुनासिब बात है। तो नाज़रीन किराम, आज मैं आपको उन मौलवियों के बयानात सुनाऊंगा जिसमें वो ये कहते हैं, बल्कि किताब का हवाला देकर और स्क्रीन पर चलाते हैं, जो कि अनकरीब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उनके बयानात और उनकी जो किताबों के हवाले हैं वो साथ पेश करके, और वो जो है ना कहते हैं कि वहाबियों देवबंदियों उनको गालियाँ देना 2 रकअत नमाज का सवाब है। और इतने तक भी इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि वो कहते हैं वहाबी देवबंदी हमारे जनाजे के अंदर शरीक न हो। जनाजा वो जब पढ़ाते हैं तो उससे पहले वो ऐलान करते हैं कि वहाबी और देवबंदी जनाजे में ना आएँ, शरीक न हों। इन्होंने तो अपनी मसाजिद के ऊपर भी बोर्ड लगाए हुए हैं कि मसाजिद में भी देवबंदी अहले हदीस का जो है ना दाखिला ममनू है। नाज़रीन किराम, ये एक दूसरे पर इसी तरह के फतवे और इसी तरह की गालियाँ एक दूसरे को देते हैं। आपने पिछली एक क्लिप में देख लिया कि वो कैसे नज़म पढ़ रहा है कि वहाबियों को मरोड़ दो, उनको तोड़ दो, उनको मार दो। तो देखें, जो आवाम मुन्नास है, जो कि हमारी भोली भाली आवाम है, वो क्या इससे जो है ना नफ़ा हासिल करेंगे और क्या फ़ायदा हासिल करेंगे। नाज़रीन किराम, जो वो गालियाँ वाली बातें करते हैं, एक मौलाना साहब की मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। वो तो इतने तक भी कहते हैं कि किसी आदमी को अगर तवाफ़ के दौरान की जो दुआएं हैं अगर वो नहीं आती, यानी तवाफ़ की जो वक्त जो पढ़ते हैं लोग, अगर किसी आदमी को वो नहीं आती तो वो वहाबियों को गालियाँ दे। एक आदमी ने सवाल किया तो गालियाँ देना तो गुनाह है। तो मौलाना साहब ने जवाब दिया कि वहाबियों को गालियां देने से तुम्हारे पिछले गुनाह माफ़ हो जाएंगे। इस तरह की बयानात और तकरीरें, मैं ये हैरान हूँ कि इस तरह लोगों की कैसे इस्लाह होगी। आपने मेहरबानी करके कमेंट्स ज़रूर करने हैं कि ये क्या कह रहे हैं, इन लोगों का मकसद क्या है, जो कि मैं हमेशा के लिए सुनता रहता हूँ, देखता रहता हूँ कि क्या उम्मत की इसी तरह से इस्लाह होगी। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहले आती है उस क्लिप की तरफ, उस वीडियो की तरफ, जिसमें वो मौलाना साहब ये कहते हैं कि वहाबियों को गाली देना 2 रकअत नमाज का सवाब है। उसके साथ वो अपनी किताब का हवाला देते हैं। तो आइए देखते हैं वो वीडियो और सुनते हैं। नाम है तकरीरी निकात, जिसे जनाब गुलाम हसन कादरी साहब ने लिखा है। इसमें सफ़ा नंबर 589 पर लिखने वाले लिखते हैं कि हज़रत मौलाना इनायतुल्लाह सांगला वाले इस अकीदे के मालिक थे कि बदअकीदा को एक गाली देने से 2 नफलों का सवाब मिलता है। आपको बसीरपुर शरीफ तकरीर के लिए मौलाना नूरुल्लाह साहब ने बुलाया और जलसा शुरू होने से पहले दरख्वास्त की कि बराए मेहरबानी गालियों से परहेज फरमाए। आपने खुतबा पढ़कर फरमाया कि हज़रत साहब ने मुझे अगर मना न किया होता तो मैं वहाबियों की माँ की ऐसी की तहरीर। जी नाज़रीन किराम, आपने सुन लिया होगा कि वो कहता है किताब का हवाला भी साथ देता है और ये तो कहता है कि गालियाँ देना 2 रकअत नमाज का सवाब है वहाबियों को। नाज़रीन किराम, ये जो हवाले लोगों के सामने पेश कर रहे हैं
اس کا مطلب پتہ نہیں کیا بنتا ہے، اور جو عوام سنے گی وہ کیا مطلب لے گی، تو آپ نے اس کے بارے بھی کمنٹس کرنے ہیں۔ ایک اور مولانا صاحب کا بیان میں آپ کو سناتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر طواف کرتے ہوئے جس آدمی کو دعائیں نہ آئیں تو وہ وہابیوں کو گالی دے۔ جو آدمی وہابیوں کو خانہ کعبہ کے اندر گالیاں دے گا تو کیا ہے، اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے اور اس کو ثواب ملے گا۔ جس کو بسم اللہ بھی نہیں آتی، اس تک بھی کہتا ہے کہ وہ نہ پڑھے بلکہ وہابیوں کو گالیاں دے۔ دیکھیں ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا تصابت امتی سقط من عین اللہ، میری امت میں جب گالی گلوچ والا مسئلہ آ جائے، جب گالی گلوچ ایک دوسرے کو دینے لگ جائیں تو سقط من عین اللہ، وہ اللہ تعالیٰ کی نظر سے گر جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ خود بھی انصاف کر لیں کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ تو آئیے آتے ہیں اس مولانا صاحب کے بیان کی طرف، جو مولانا صاحب یہ کہتا ہے کہ طواف کرتے ہوئے وہابیوں کو گالیاں دو، یہ تمہارے لیے ثواب کا ذریعہ ہے۔ تو دیکھیں عوام کیا کرے گی، عوام تو یہی کام کرے گی، کیونکہ پگڑی والا اتنا بڑا مولانا صاحب جو کہ اسٹیج پر لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے، نصیحت کرتا ہے، تو بس نصیحت اتنی ہی رہ گئی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں مولانا صاحب کا بیان اور سنتے ہیں۔ پوچھا کہ جی میں نے کعبہ شریف سے دعاواں نہیں آمدیاں طواف دیاں تے کراں کی لوگ کتاباں چکی پھرتے، میں کتاباں نال کس پڑھے آج تک لگتے ہیں دو تھکے، نہ کتاب تے نہ حساب تے زبانی پڑھ کچھ نہیں آمدہ، کچھ نہیں، واللہ سمت اللہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ میں کہا تو کچھ بھی نہیں آمدہ، کچھ بھی نہیں آمدہ۔ میں کہا وہ بسم اللہ بھی پوری نہیں آمدی، تو پھر بابیاں نو گالاں کٹدا پھردا، چلو توڑی ایسی تھی، چلو توڑی ایسی تھی۔ تو پہلے رمل ترے رمل ہونے کے اچھل دے دوڑ دے، تو بھی اسی طرح کہتا نال گالاں کٹی جا، توڑی بنیاد رکھن والے دی ایسی دیکھے یہ تو پھر گناہ اسی میں ہے، گناہ نہیں ہونے لگا تیرے پچھلے معاف ہو سن کہ اللہ فرشتے نو کیسی ہے سیان گیا میرے تے میرے نبی دے دشمنوں نو معاف کر۔ ناظرین کرام، آپ نے سن لیا مولانا صاحب کا بیان۔ تو یہ جو امی آدمی، ان پڑھ آدمی، جو عوام ہے وہ سنے گی تو ظاہر بات ہے وہ کہے گا کہ جب خانہ کعبے میں ثواب ملتا ہے، ٹھیک ہے، تو ادھر بھی ہم گالی گلوچ والا جو معاملہ ہے وہ ہم شروع کر دیں گے، کیونکہ اتنے بڑے مولانا صاحب ہیں، اتنے بڑے عالم ہیں، اور یہ اسی طرح باتیں کرتے ہیں۔ آپ نے کمنٹ ضرور کرنے ہیں۔ دیکھیں گالیاں دینا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ گالیاں دینا جو ہے وہ منافق کی علامت ہے۔ اذا جدل فجر، منافق جب لڑتا ہے تو وہ گالی دیتا ہے، یہ نشانی منافق کی ہے۔ اور منافق کون ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اپنے مقدس کلام کے ساتھ منافقین کی تفصیل اسی طرح بیان فرمائی ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم نے ایمان لایا اللہ پر اور آخرت پر۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، یہ مومنوں کے ساتھ بھی نہیں ہیں، یعنی یہ ایمان والے نہیں ہیں بلکہ ان کا ایمان مزبانی ہے۔ تو منافق، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جو ہے ناظرین کرام وہ جہنم کے نیچے طبقے میں ہوگا، کافروں سے بھی نیچے ہوگا، کیونکہ منافق جو ہوتا ہے وہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ تو منافقین جو ہیں، منافقین کی علامت یہ بھی ہے کہ وہ جب لڑتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں تو فجرہ، اس وقت وہ گالی دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ مولانا صاحب گالیوں کو ثواب سمجھتے ہیں، اور اپنی کتابوں میں بھی انہوں نے فرقہ پرست مولویوں نے جو ہے نا ان کو ثواب قرار دیا ہے، بلکہ 2 رکعت نفل کا اور خانہ کعبہ میں وہابیوں کو گالیاں دینا یہ جو ہے ثواب کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور لوگوں کے سامنے بھی بیان کرتے ہیں۔ تو میری گزارش سارے ناظرین سے یہ ہے کہ آپ نے یہ بیانات سن کر اس کے بعد مجھے کمنٹس کرنے ہیں کہ ان مولویوں کا مقصد کیا ہے، کیا اسی طرح اسلام ہمارے اندر آئے گا؟ تو میں تو کہتا ہوں کہ سنیں تو صحیح، ضرور سنیں سب کو، لیکن ایسے مولویوں کو سننے سے کیا ہے، ہم عبرت حاصل کریں، ہم نصیحت حاصل کریں کہ ایسا ہم نے نہیں کرنا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ تو منافقین کی علامات ہیں۔
ایک دوسرے کو گالی دینا، تو یہ کیا دین کی خدمت کریں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کی کیسے خدمت کریں گے؟ ناظرین کرام، ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔